صلى الله عليك يا رسول الله، وسلم عليك يا حبيب الله. حضرات، ایک شعر مولا علی کی شان میں، اور اس کے بعد پھر چند اشعار اپنے پیر و مرشد امام اہل سنت حضور فخر السلام کی خدمت پیش کرتا ہوں، کہ جن کا فیضان آج یو کے میں اور پوری دنیا میں نمایاں نظر آ رہا ہے۔ مولا علی کے بارے میں آپ کی شان میں یہ ایک ہدیہ پیش کرتا ہوں۔ خدا کے محبوب کا محبوب علی، خدا کے محبوب کا محبوب علی، نبی نے جو خود کہا میرا بھائی علی، نبی نے جو خود کہا میرا بھائی علی، خدا کے محبوب کا محبوب علی، دشمنوں کو جو کاٹے اپنے ہر ایک وار سے، جو خدا کا شیر ہے اس کا نام علی، جو خدا کا شیر ہے اس کا نام علی، خدا کے محبوب کا محبوب علی۔ چند شیر حضور فخر السلام۔ پیر میرے کا ہے رتبہ نرالا، پیر میرے کا ہے رتبہ نرالا، نسب اور ان کا گرانہ ہے آلہ، نانا نبی اور بابا علی ہے، نانا نبی اور بابا علی ہے، حسن و حسین کا ہے راج دلارا، پیر میرے کا ہے رتبہ نرالا، سرکار واس کا جلوہ ہے پایا، سرکار واس کا جلوہ ہے پایا، سنیوں کو سیدھا ہے رستہ دکھایا، پیر میرے کا ہے رتبہ نرالا، باطن عقیدوں کو ایسے جو توڑا، باطن عقیدوں کو ایسے جو توڑا، دشمن نے اپنا نہ آپ سنبھالا، دشمن نے اپنا نہ آپ سنبھالا، پیر میرے کا عالم شاہ جی یہ فیض تمہارا۔ یہ میرے حضور فخر اسلام کے نانا پاک قطب الاقطاب
عالم شاہ صاحب کا خزان ہے. عرض عالم شاہ جی یہ فیض تمہارا دنیا میں ہو رہا یہ کیسا اجالا دنیا میں ہو رہا یہ کیسا اجالا پیر میرے کا پیر ولایت شاہ جی کا پیارا پیر ولایت شاہ جی کا پیارا حکم جو ان کا ہے ایسا یہ پالا پیر میرے کا. آخری شعر ہے دشمن کو تم بھی سنا دو تصور دشمن کو تم بھی سنا دو تصور میرے پیر نے تو ہے مجھ کو سنبھالا میرے پیر نے تو ہے مجھ کو سنبھالا پیر